अस्सलाम वालेकुम। हम पाकिस्तान को समझने के सफ़र में हैं और ये सीरीज़ स्टोरी ऑफ पाकिस्तान जो है ये पाकिस्तान के सियासी और समाजी इर्तिक़ा की एक कहानी है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अपनी गुज़िश्ता वीडियो में हमने भुट्टो के इस पॉपुलिस्ट लीडर के तौर पे इमर्ज होने के असबाब पे बात की थी कि वो कौन सी ऑब्जेक्टिव रियलिटीज़ थी, किस किस्म के मारूजी आलात थे जिनमें भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज अ पॉपुलिस्ट पार्टी और भुट्टो एज अ पॉपुलिस्ट लीडर इमर्ज हुआ। आज हम बात करना शुरू करेंगे भुट्टो के दौर में होने वाली मुख्तलिफ इस्लाहात पे और इनमें जो सबसे पहली इस्लाहात का सिलसिला है जिस पे हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में वो लैंड रिफॉर्म्स हैं या ज़मीन से मुतल्लिक़ा जो इस्लाहात हैं जो फ्यूडल निज़ाम के या जागीरदाराना निज़ाम के अंदर की जाने वाली इस्लाहात थी। मैं आपको ये बता चुका हूँ कि जनरल अयूब खान के दौर में भी लैंड रिफॉर्म्स हुई थी, लेकिन इन लैंड रिफॉर्म्स के नतीजे में जो समाजी माशी और सियासी हकीकत है पाकिस्तान के दई इलाकों की या उस फ्यूडल स्ट्रक्चर के अंदर रहने वाले जो मुख्तलिफ इलाके हैं उनकी वो तब्दील नहीं हुई थी, बल्कि जो टेक्नोलॉजी है उसके इस्तेमाल की वजह से जो फ्यूडल क्लासेस हैं उनकी वेल्थ में बेतहाशा इजाफा हुआ और न सिर्फ उनकी वेल्थ में बल्कि उसके साथ साथ उनका जो सोशल और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है उसमें भी बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। तो एक जो नीयत थी या जो इंटेंशन थी पॉलिसी मेकर्स की कि इसके नतीजे में कुछ लैंड डिस्ट्रीब्यूशन का अमल हो सकेगा, वो नहीं हुआ। अब इस सिनेरियो के अंदर रहते हुए अयूब खान के सब्ज़ इनकलाब के नतीजे में पाकिस्तान के दई इलाकों में जो तबकाती तकसीम हुई उसमें जो टेनेंट क्लास है, जो किसानों का तबका है, उसकी हालत मज़ीद ख़राब हुई और जो फ्यूडल क्लासेस हैं उनकी दौलत उनकी ताकत में मज़ीद इजाफा हुआ। अब इसी से जो दई इलाके थे उनके अंदर एक डिससेटिस्फेक्शन पाई जाती थी और भुट्टो को जो सपोर्ट मिली वो इसी डिससेटिस्फेक्शन की वजह से थी कि जो सब्ज़ इनकलाब के नतीजे में दौलत की तकसीम जिस अंदाज में हुई थी और जिस अंदाज में जो गरीब है वो गरीब तर होता चला गया, जो किसान हैं उनकी हालत बहुत ख़राब होती चली गई और जो फ्यूडल क्लासेस हैं उनकी ताकत, उनके इक़्तिदार और उनकी दौलत में इजाफ़ा होता चला गया। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो पावर में आए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मिला, तो ये लाजमी था क्योंकि ये जो सपोर्ट थी पीपल्स पार्टी को वो दई इलाकों के किसानों की बहुत ज़्यादा सपोर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हासिल थी। तो इसलिए पीपल्स पार्टी ने या जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कुछ ऐसी ज़रई इस्लाहात की कि जिनका मकसद जो था वो इन किसानों को अपीज़ करना था, इनको खुश करना था। अब उन इस्लाहात पे अगर हम क्विकली जाएँ तो दो बुनियादी इस्लाहात हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में हुई। पहला जो है वो लैंड सीलिंग है। लैंड सीलिंग के हवाले से जनरल अयूब खान के दौर में जो मिनिमम लैंड की सीलिंग रखी गई थी, मैक्सिमम जो सीलिंग रखी गई थी वो 501,000 एकर्स ऑफ लैंड थी कि जिसको कोई एक ओनर रख सकता था। अब यहाँ पे भुट्टो ने उसको मज़ीद कम कर दिया और उसने कहा कि जो इरीगेटेड लैंड है वो सिर्फ 250 एकर्स तक एक लैंड लॉर्ड रख सकता है और जो अनइरीगेटेड लैंड है वो 500 तक, तो उसको तकरीबन आधा कर दिया। दूसरा जो है वो एविक्शन के हवाले से था कि किसानों को एविक्ट नहीं किया जा सकता था, उनको निकाला नहीं जा सकता था। अगरचे ये कानून पहले से मौजूद था लेकिन इसको मज़ीद स्ट्रेंथन करने के लिए ज़ेड भुट्टो ने जो लॉज इंट्रोड्यूस कराए उनका ख़ुलासा ये है कि अगर कोई मालिक ज़मीन का उस ज़मीन को बेचता है किसी दूसरे ओनर किसी दूसरे शख्स को, तो फर्स्ट राइट जो होगा ज़मीन ख़रीदने का वो उस फार्मर का होगा जो उस ज़मीन को कल्टीवेट करता है, जो उस पर काश्तकारी करता है। तो इस तरह से एक ये अंदेशा जो मौजूद रहता था कि जब आप किसी किसान को नहीं निकाल सकते थे या उसके एविक्शन में प्रॉब्लम होता था, तो जब ज़मीन ही बेच दी तो जो नया लैंडलॉर्ड होता था उसके साथ उस किसान ने एग्रीमेंट करना होता था उस ज़मीन को काश्त करने का, और वो
اس کی مرضی ہوتی تھی کہ وہ اس کے ساتھ ایگریمنٹ کرے یا نہ کرے. تو یہاں پہ یہ بات اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی کہ جو ٹینیورل سسٹم تھا زمین کا، زمین پہ کاشتکاری کا جو حق تھا، اس کو مزید اسٹرینتھن کیا گیا کہ جو کسان ہے وہ لمبے عرصے تک اس زمین کو کاشت کر سکے. تو اب یہ دو بنیادی طور پہ ریفارمز تھے، ایک لینڈ سیلنگ تھی اور دوسرا جو ریفارم ان لینڈ ٹینیورل سسٹم تھا کہ لینڈ ٹینیور جو ہے اس کے لیے یا ایوکشن کے حوالے سے یا زمین بیچنی ہے تو اس میں فرسٹ رائٹ کس کا ہوگا. اب یہ جو ریفارمز تھے اگر ان کو آن پیپر دیکھا جائے تو بہت زبردست ریفارمز تھے کہ ایک طرف انہوں نے کسانوں کے جو حقوق ہیں ان کے لیے ایک راستہ بنا دیا کہ اب آپ کسانوں کو زبردستی زمین سے نہیں نکال سکتے، اور ان کے اندیشے ختم کر دیے کہ وہ اگر ان کو نکالا جا سکتا ہے تو وہ خود زمین خرید سکتے ہیں، خریدنے کا حق ان کو دے دیا گیا. دوسرا جو زمین کی میکسیمم لمٹ رکھی گئی، جو لینڈ سیلنگ رکھی گئی، اس کے نتیجے میں زمین کی ڈسٹریبیوشن کا ایک عمل شروع ہو سکتا تھا، اور 250 ایکرز جو تھا وہ بہت کم ایک اپر لمٹ رکھی گئی تھی. اب کیا واقعی اس کے وہ اثرات ہوئے جب ہم آج بھی دیکھتے ہیں تو فیوڈل نظام اپنی اسی شان و شوکت، اسی طاقت اور دبدبے کے ساتھ قائم ہے. تو یہ کیسے ریفارمز تھے کہ جن کے باوجود جو ہے فیوڈلزم یہاں سے ایبولش نہیں ہوا، ختم نہیں ہوا، یہ کمزور نہیں ہوا. تو اس کی جو وجوہات ہیں اس پہ ذرا سی بات کر لیتے ہیں کہ اگر ہم ایک تنقیدی نقطۂ نظر سے زیڈ بھٹو کے ریفارمز کو دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی موومنٹ چل رہی تھی، بہت سارے لینڈڈ، خود بھٹو بھی لینڈڈ کلاس سے تعلق رکھتا تھا، اور بہت سارے فیوڈل جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی شامل ہو گئے تھے. اور یہ لوگوں نے پہلے سے اینٹسپیٹ کیا ہوا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آتی ہے یا زیڈ بھٹو پاور میں آئیں گے تو اس کے نتیجے میں بہت ریڈیکل قسم کے ریفارمز ہونے والے ہیں. بلکہ جتنے ریفارم ہوئے اس سے زیادہ ریڈیکل کی ایکسپیکٹیشن تھی. تو پہلے سے ہی ان فیوڈل کلاسز نے مینجمنٹ کرنا شروع کر دی تھی کہ اگر کوئی ایسے ریفارمز ہوتے ہیں تو ان سے کیسے بچا جائے گا اور اپنی پاور کو کیسے بچا کے رکھا جائے گا. اب اس میں جو ایک بنیادی چیز تھی وہ یہ تھی کہ جو لینڈڈ کلاس کے لوگ تھے انہوں نے لینڈ ٹرانسفر کرنا شروع کی اپنی فیملی ممبرز کے نام پہ، ایکسٹینڈڈ فیملیز کے نام پہ، اور یہ کام ایوب خان کے دور میں ہوا تھا. اب اگر پھر بھی مزید زیادہ زمین موجود ہے تمام فیملی ممبرز کے نام پہ ٹرانسفر کرنے کے باوجود بھی، تو اس کے لیے جو اپنے لائل، جو وفادار ٹیننٹس ہوتے تھے، ان ٹیننٹس کے ناموں پہ وہ زمین ٹرانسفر کی گئی، اور پھر انہی ٹیننٹس سے واپس وہ زمین لمبے عرصے کی لیز پہ لے لی گئی. تو اب آپ ملکیت آپ کی جو ہے وہ لینڈ سیلنگ اس پہ تو اپلائی ہوتی ہے، لیکن جو لیز کی ہوئی زمین ہے اس پہ تو وہ آپ کی ملکیت اس طرح سے نہیں ٹھہرتا. تو ایک چیز یہ تھی. دوسرا ان ریفارمز کے حوالے سے ایک چیز جو تھی جس کو کنسیڈر نہیں کیا گیا تھا وہ یہ تھی کہ جو لینڈڈ کلاسز تھیں ان کا جو سوشل اور پولیٹیکل ڈومینیشن تھی ان کے ایریاز میں، یعنی جس گاؤں، جس دیہات کے یہ مالک تھے، وہاں یہ زمانوں سے ایک بادشاہت کرتے چلے آ رہے تھے. تو ان کے تعلقات تھے ریونیو ڈپارٹمنٹس کے ساتھ بھی، ان کے تعلقات تھے پولیس کے ساتھ بھی، یہ مہنگے سے مہنگا وکیل بھی افورڈ کر سکتے تھے. تو پورا جو تو جو ایک سوشل ڈومینیشن اور ایک پولیٹیکل ڈومینیشن کا نظام ان دیہاتوں کے اندر، ان گاؤں میں، یا جو فیوڈلز جن ایریا کو کنٹرول کرتے تھے، جو ان کی ملکیت ہوتی تھی، اس پہ جو موجود تھا، اس کے اندر یہ ایکسپیکٹ کرنا، یہ امید رکھنا کہ کوئی بھی کسان اپنے فیوڈل کے خلاف جو ہے عدالت تک جا سکتا ہے، وہ چیلنج کر سکتا ہے، یہ ایک ناممکنات میں سے چیز تھی. تو اس لیے جو سوشل ڈومینیشن کا سٹرکچر فیوڈلزم کی وجہ سے قائم ہوتا ہے، جو پولیٹیکل ڈومینیشن کا سٹرکچر، اور جو ایک سائیکلوجیکل ڈومینیشن کہ تعلیم نہ ہونے کے برابر تھی، اور ان پروگریسو آئیڈیاز کی پروموشن اور پروپگیشن کے لیے کوئی ایسا میکانزم نہیں بنایا گیا تھا کہ ان کسانوں کو ان کے حقوق کے حوالے سے آگاہی دی جاتی.
تو ایسی صورت میں کہ آپ ایک سینچریز اولڈ سسٹم کے اندر ایک ریفارم انٹروڈیوس کراتے ہو جو بہت ماڈرن ریفارم ہے، لیکن وہ سینچریز اولڈ سسٹم اس کو کس طریقے سے ایبزارب کرے گا، اس کے نتیجے میں کوئی تبدیلی آئے گی. تو یہ وہ عوامل تھے کہ جس کی وجہ سے جو ذوالفقار علی بھٹو کے لینڈ ریفارمز تھے، ان کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج تک بھی جو فیوڈل کلاس کی ڈومینیشن ہے وہ چیلنج نہیں ہو سکی، اس میں کسی قسم کی تبدیلی ہمیں اس طرح سے دکھائی نہیں دیتی، بہت مائنر سطح تک ہو. لیکن جب آپ ایک براڈر پرسپیکٹو میں بات کرتے ہیں تو آج بھی اسی طرح سے جو فیوڈلزم ہے یا فیوڈل سسٹم ہے وہ پاکستان میں انٹیکٹ ہے. یہ ساری الیکٹیبل کی جو پالیٹکس چلتی ہے یہ اسی فیوڈل سسٹم کا شاخسانہ ہے، اور اسمبلیوں کے اندر جو ریپرزنٹیشن ہے، جو نمائندگی ہے فیوڈل کلاسز کی، وہ اگر آپ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ باوصف ریفارمز کے مختلف اصلاحات کے جو زمینوں کے حوالے سے کی گئیں اور اس فیوڈل سسٹم کو ٹرانسفارم کرنے کی کوشش کی گئی، آج بھی یہ فیوڈل سسٹم اپنی پوری شان و شوکت، طاقت، دبدبے کے ساتھ قائم ہے. تھینک یو ویری مچ.